لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله اللہ عز و جل کے حقوق کا بیان جاری تھا اور اس میں پہلے حق معرفت الہی پر ہمارا کلام تھا اور اس ضمن میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا بیان تھا اور صفات الہی کی مختلف اقسام میں سے چند قسموں کا بیان کر دیا گیا تھا اور جو ہمارا آخری بیان جاری تھا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کے حوالے سے جو صفات ہیں ان کے متعلق تھا۔ ان میں چند صفات تو بیان کر دی تھی، مزید صفات کے حوالے سے عرض ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے العظیم۔ العظیم کا مفہوم ہے بڑا، بزرگ، بزرگی والا، صاحب عظمت، شاندار، صاحب جلال ہستی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت لامتناہی ہے، اس کی شان و شوکت لامتناہی ہے، اس کی عظمت تک کسی کی رسائی ہو ہی نہیں سکتی اور اس کی عظمت کی گہرائی کو کوئی جان ہی نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی خود اپنی اس شان کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور وہی بلندی والا، عظمت والا ہے۔ آیت الکرسی کے اندر یہ حصہ ہے، یہ جز ہے جو اس کے اندر بیان کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی عظمت کی ایک دوسری صفت ہے المتکبر، تکبر والا، بڑائی والا، بڑائی بیان کرنے والا۔ تکبر وہ صفت ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے اگر ہو تو یہ منفی صفت ہے، اگر مخلوق تکبر کرے تو یہ منفی صفت ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کے یہ لائق ہے، کیونکہ حقیقتاً بڑائی اللہ ہی کے لیے ہے۔ وہ عظمت والا ہے، وہ بڑائی والا ہے، وہ بڑائی بیان فرمائے تو اس کی شان کے لائق ہے، اور وہ بڑائی والا ہے، یہ حقیقت ہے۔ لہٰذا جو حقیقت ہے اس کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بڑائی فرماتا ہے تو یہ بالکل برحق ہے اور بہت ہی اعلیٰ درجے کی شان ہے۔ مخلوق کے لیے تکبر کرنا یہ حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور کبریائی کے بارے میں قرآن پاک کی آیت مبارکہ ہے، ارشاد فرمایا وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اسی کے لیے کبریائی ہے، اسی کے لیے بڑائی ہے، آسمانوں میں اور زمین میں۔ لہذا زمین و آسمان میں جو حقیقی بڑائی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اور یہ بڑائی اللہ تعالیٰ کی وہ صفت ہے کہ جو اس میں خدا کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرے خدا اس کو جہنم میں ڈالے گا۔ چنانچہ احادیث طیبہ کے اندر بڑا واضح طور پہ فرمایا گیا، حدیث قدسی کے اندر یہ الفاظ ہیں، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ عظمت اور کبریائی یہ میری ردا ہے، میری ازار ہے۔ ردا اور ازار جو ہے ویسے تو یہ چادر اور تہبند کے معنی میں ہے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے طور پہ اس کو بیان کیا گیا کہ عظمت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اور بڑائی اور کبریائی یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے۔ تو فرمایا کہ جو ان صفات میں مجھ سے جھگڑا کرے گا میں اسے آگ میں ڈالوں گا۔ لہذا مخلوق اگر تکبر کرے گی تو یہ اس کے حق میں بڑی مہلک چیز ہے۔ حدیث مبارک میں ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ رائی کے دانے کے برابر، یعنی معمولی سا بھی تکبر کہ بندہ خود کو بڑا سمجھے، دوسروں کو حقیر سمجھے، حق کا انکار کرے، تو جس کے دل کے اندر اپنی ایسی بڑائی ہے کہ وہ دوسرے کو حقیر سمجھتا ہے اور حق قبول کرنا اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہے، تو فرمایا کہ یہ بندہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ یعنی مسلمان بھی تکبر کرے گا تو اس کے لیے بھی ابتدائی طور پہ جنت کا داخلہ بند ہے، عذاب اٹھا کر بعد میں یا فضل الہی سے وہ جنت میں چلا جائے تو یہ بعد کا معاملہ ہوگا، لیکن علل اطلاق وعید یہ بیان فرمائی گئی۔ لہذا تکبر اور کبریائی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے اور یہ اللہ تعالیٰ ہی کو زیبا ہے۔ اسی طرح
اللہ تعالیٰ کی عظمت کی ایک اور صفت ہے العلیو اور الاعلا. العلیو بلند، بلندی والا، اور الاعلا سب سے بلند. اللہ تعالیٰ بلندی والا ہے اپنے مرتبے کے اعتبار سے، اپنی شان و عظمت کے اعتبار سے، اپنے رتبے کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ مخلوق سے بلند ہے. خدا تعالیٰ کی علو اور بلندی تک کسی کی رسائی نہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنی شان علو کو قرآن پاک کے اندر بہت ساری جگہوں پر بیان فرمایا. ایک جگہ ارشاد فرمایا سبح اسم ربک الاعلی، اپنے رب اعلی کے نام کی پاکی بیان کرو، اپنے رب کے نام کی پاکی بیان کرو جو سب سے بلند ہے. یہ وہ آیت مبارکہ ہے جس کے نزول کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کو اپنی نماز کے اندر شامل کر لو، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. ہم یہ نماز کے اندر تسبیحات پڑھتے ہیں، تو یہ اس آیت مبارکہ کے نزول کے بعد حکم دیا گیا تھا. تو علو بلندی یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اچھا، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی دوسری صفت ہے، ایک اور صفت ہے اسی حوالے سے، وہ ہے الکبیر اور اکبر. کبیر بہت بڑا، اکبر سب سے بڑا. یہ اللہ تعالیٰ کی وہ صفات ہیں کہ جن کا ہم روزمرہ کے اندر بڑی کثرت کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی یہ وہ صفت ہے، اکبر وہ صفت ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے اندر شامل فرما دیا. ہماری نماز کی ابتدا اللہ اکبر، ہم رکوع میں جائیں تو اللہ اکبر، ہم سجدے میں جائیں تو اللہ اکبر، سجدے سے اٹھیں تو اللہ اکبر، ہم سجدے سے کھڑے ہوں تو اللہ اکبر. تو یہ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کی بڑائی اتنی کثرت کے ساتھ بیان کرنا اللہ تعالیٰ نے ہمارے دین کے اندر رکھ دیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی محبوب صفت ہے. اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے کہ اس صفت کے ساتھ اس کو یاد کیا جائے. اس لیے اذان کی شروعات کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. مشرق سے لے کر مغرب تک دنیا جہان کے خطے میں جہاں کہیں اذان ہوگی وہ لفظ اللہ اکبر سے شروع ہوگی. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. چار مرتبہ اذان کے شروع کے اندر یہ پڑھا جائے گا، تکبیر کے اندر بھی، یعنی اقامت جب کہی جائے گی پھر اللہ اکبر. اسی طریقے سے جو یہ ذوالحجہ کے اندر ایام تشریق کے اندر تسبیحات پڑھی جاتی ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اسی طرح جو نماز کے بعد تسبیحات ہے سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر. تو اب آپ دیکھیے کہ ہمارے دین کے اندر، ہمارے اسلام کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کی صفت اکبر جو ہے، اس کی جو کبریائی کا بیان ہے وہ کس قدر ہے، کتنی کثرت کے ساتھ اس کو ہمارے معمولات کے اندر شامل کیا گیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ ذکر بڑا پسند ہے، یہ ذکر بڑا محبوب ہے. آپ اذان کے فضائل پڑھیں، ایک ایک کلمے کا جواب دینے پر دو دو لاکھ نیکیاں. مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر کہتا، ہم جواب میں اللہ اکبر کہتے ہیں، چار لاکھ نیکیاں صرف دو مرتبہ اللہ اکبر کہنے سے. اسلامی بہنیں جواب دیں، عورتیں جواب دیں تو ایک ایک لاکھ نیکی. پھر نماز کے بعد تسبیحات سب کے لیے، تسبیح فاطمہ کے اندر اللہ اکبر ہے، اذانوں کے اندر اللہ اکبر ہے، نماز کی ابتدا اللہ اکبر ہے، نماز کے درمیان میں اللہ اکبر ہے، تکبیرات کے اندر اللہ اکبر ہے، حتیٰ کہ آپ جانتے ہیں کہ جانور اگر ذبح کرے تو کیا پڑھنا ہے؟ تکبیر. تکبیر کیا ہے؟ اللہ اکبر. جانور ذبح ہی کس طرح کیا جاتا ہے؟ بسم اللہ اللہ اکبر. یعنی ایک ایک جانور پر آپ ذبح کرتے ہوئے اللہ کی تکبیر بیان کریں گے، اللہ کی بڑائی بیان کریں گے. ایک ہزار مرغی، ایک لاکھ مرغی ذبح کرے، ایک لاکھ بکرے ذبح کرے، ایک لاکھ اونٹ ذبح کرے، تب تک وہ مرغی، وہ بکری، وہ بکرا، وہ جانور، وہ حلال نہیں ہوگا جب تک اس کے ذبح کے اوپر تکبیر نہیں پڑھی جائے گی، اللہ کی بڑائی نہیں بیان کی جائے گی. تو آپ اس سے اللہ تعالیٰ کی اس کبریائی والی جو صفت ہے، اور یہ جو اکبر اور یہ کبیر والی جو صفت ہے، اس کی عظمت کا آپ جو ہے وہ خیال کر سکتے ہیں، اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کس قدر عظیم صفت ہے.
سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اس لیے یہ جو تسبیحات ہوتی ہیں ان کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہیے. جیسے یہ میں نے اکبر کے حوالے سے عرض کی ہے, تو اللہ اکبر ہماری تسبیحات کے اندر ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ ایک تسبیح جو ہے یہ بڑی جامع اور بڑی عظیم تسبیح ہے. اس کا پڑھنا جو ہے بے پناہ فضائل کا حامل ہے اور بہت زیادہ اس کے اندر فضیلت. اسی طرح جنت میں درخت لگنے کے حوالے سے جو تسبیح ہے اس میں بھی اللہ اکبر کا تذکرہ ہے کہ یہ پڑھا جائے. تو لہذا اس تسبیح کو اپنی معمولات کے اندر شامل کرنا چاہیے. اچھا اس کے بعد ایک اور صفت ہے, وہ ہے المجید. المجید بڑا بزرگ, بڑی بزرگی والا, یعنی اپنی شان اور مرتبے کے اعتبار سے بڑی بزرگی والا. اللہ تعالیٰ کی ذات بھی بزرگی والی ہے, اس کی صفات بھی بزرگی والی ہیں, اس کے افعال بھی بزرگی والے ہیں, اس کے سارے کام اور حکمتیں بھی بزرگی والی ہیں. اور یہ جو صفت ہے مجید جو ہے یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو صفت ہے یہ ہماری نماز کے اندر شامل فرمائی. اس کا پڑھنا جو ہے وہ ہماری نماز کے اندر شامل فرمایا کہ جب ہم درود ابراہیمی پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید, بے شک تو ہی حمد کے لائق, خوبیوں کا مالک, بزرگی والا ہے, مجد والا ہے, بزرگی والا ہے. تو یہ مجید جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی بزرگی کا بیان ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی صفات عظمت میں سے ہے الغنی. الغنی کا مطلب ہے بے نیاز, بے پرواہ, جسے کسی کی حاجت نہیں, جسے کسی کی حاجت نہیں وہ غنی ہے. اور یہ شان غنا جو ہے حقیقتاً یہ لائق ہی اللہ تعالیٰ کی شان کے. حقیقی غنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی ذات ہے, کہ وہی ذات ہے جو حقیقتاً بے پرواہ ہے, جو حقیقتاً کسی کا محتاج نہیں ہے, جو حقیقتاً کسی قسم کی احتیاج نہیں رکھتا, بلکہ سب اس کے محتاج ہیں. اور یہ جو صفت ہے, اچھا ہم جو ہے مالدار کو بھی غنی بولتے ہیں, یعنی پیسے والا آدمی ہوتا ہے تو ہم اس کو غنی اغنیا ہم یہ لفظ استعمال کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اصل میں تو غنا جو ہے مال کو نہیں بولتے, اصل کہتے ہیں غنی اس آدمی کو کہ جس کو حاجت نہ ہو. تو چونکہ جب بندے کے پاس پیسہ آ جاتا ہے تو پیسے کے بعد پھر وہ کسی کا محتاج نہیں رہتا, موسٹلی پیسے کے ساتھ اپنی ساری حاجات اور ضروریات کو بآسانی پورا کر لیتا ہے, تو اس لیے اس کو غنی کہا جاتا ہے. تو اصل اس کے اندر ہے بے پرواہی, عدم احتیاج, محتاج نہ ہونا. اللہ تبارک و تعالی غنی ہے کہ وہ سارے جہان سے بے نیاز ہے. قرآن پاک کے اندر اللہ تعالی نے اس صفت کو کئی جگہ پر بیان فرمایا. ایک جگہ فرمایا اور اللہ بے نیاز ہے سارے جہانوں سے, اسے پورے جہان کی, سارے جہانوں میں کسی کی حاجت نہیں ہے, کسی کی نیاز مندی نہیں ہے, وہ سب سے بے نیاز ہے. ایک جگہ فرمایا واللہ الغنی وانتم الفقراء, اور اللہ ہی بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو. اے مخلوق, اے لوگو, تم محتاج ہو, اللہ بے نیاز ہے, وہ محتاج نہیں. ایک جگہ فرمایا یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگو, اے انسانوں, تم سب اللہ کی بارگاہ کے محتاج ہو, تم سب خدا کی بارگاہ کے منگتے ہو. تو حقیقت ہے ساری مخلوق, خواہ اس میں جو ذی شعور ہیں وہ مانے نہ مانے, یعنی انسان ہیں, جنات ہیں, ان میں جو کفار ہیں وہ خدا کو مانے نہ مانے, لیکن ہیں تو خدا کے محتاج. خدا نے چاہا تو پیدا ہوئے, ورنہ ان کا کیا وجود تھا, ہوتا ہی نہیں. تو سب اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں. زندگی کے ایک ایک لمحے میں, زندگی کی ایک ایک ساعت میں, زندگی کے ایک ایک کام میں, ایک ایک پہلو میں, ایک ایک شے میں, ایک ایک ذرے میں, ایک ایک سانس میں, ایک ایک حرکت میں, ساری کی ساری مخلوق خدا کی محتاج ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے کسی کو استغنا نہیں ہے, خدا سے کوئی بے پرواہ نہیں ہو سکتا. رزق کا ایک ٹکڑا اور پانی کا ایک قطرہ اور گیسز اور ہواؤں اور آکسیجن کا جو ایک ایک اس کا ذرہ یا پارٹیکل یا جو بھی اس کی تقسیم کار ہوتی ہے, جو بھی بنتا ہے, اس ہر شے کے اندر مخلوق خدا کی محتاج. بڑے سے بڑے, چھوٹے سے چھوٹے, سب خدا کی بارگاہ میں
मोहताज हैं, हाजतमंद हैं, और उसकी बारगाह की हाजतमंदी शरफ है। हम अल्लाह ताला की बारगाह में हाजतमंद हैं तो यकीन कीजिए ये हमारा शरफ है। हम खुदा की बारगाह में अपनी हाजत का इजहार करते हैं, हम अपनी हाजत और अपनी मजबूरी और लाचारी और बेबसी को बयान करते हैं, ये खुदा का हम पे करम है कि उसने हमें ये तौफीक दी, ये मौका दिया और अपनी बारगाह में सर झुकाने की हमें इजाज़त अता फरमाई। इसीलिए सजदा करना क्या है? सजदा करना, सजदा कहते हैं अक्सा गायतुल खुजू, के अपनी आजजी की इंतहा कर देना। यानी वैसे तो ये इबादत की तारीफ है, अक्सा गायतुल खुजू इबादत की तारीफ है, लेकिन सजदा उसका एक आला किस्म का जो है वो यूं कह ले कि फेल है, और उसका एक शाहकार है उस आजजी का कि बंदा अपने जिस्म का, अपने बदन का जो सबसे अशरफ हिस्सा है पेशानी, उसे खुदा की बारगाह में जमीन पे रख देता, अपना चेहरा मिट्टी पे लगा देता है, अपना चेहरा जो है वो मिट्टी पे रख देता है। इससे ज्यादा आजजी और क्या होगी? बंदा ये आजजी करता है, लेकिन ये आजजी बुलंदी है, ये आजजी हकीकत में बुलंदी है कि जो खुदा की बारगाह में सर झुकाता है खुदा उसे सर बुलंद कर देता है। जो वहां आजजी करता है उसे रिफत मिलती है, जो वहां खुद को नीचा करता है अल्लाह ताला उसको ऊंचा कर देता है। तो अल्लाह ताला की बारगाह में जो आजजी है वो भी शरफ है। तो अल्लाह ताला गनी है, बेनियाज है, सब उसकी बारगाह के मोहताज हैं, और ये मोहताजी हमारे लिए शरफ है। और फिर अल्लाह ताला बेनियाज है मखलूक से हर एतबार से, ना तो अल्लाह ताला को लोगों की इबादत की हाजत है कि लोग उसकी इबादत करें, सारी मखलूक खुदा की इबादत करती है तो खुदा की शान बढ़ नहीं जाती, खुदा की शान बढ़ नहीं जाती। अल्लाह अज़्ज़ वजल की जो शान है वो अपने मरतबाए कमाल पे है, वो अपने मरतबाए इंतहा पे है। हर सिफत इंतहा दर्जे की कामिल और लामुतनाही जो है वो अल्लाह तबारक व ताला की शान है। तो लिहाजा सारी की सारी मखलूक, अर्शो फर्श, जमीन और आसमान, और सारे इंसान जिन और जानवर और दरिंदे और परिंदे, सब अगर खुदा की बारगाह में सजदे में पड़ जाएं और उसकी बंदगी करने लग जाएं, उसकी शान के अंदर एक जर्रा बराबर इजाफा नहीं होता। उसकी शान पहले ही इतनी आला है, अरफा है, बुलंद है। और अगर सब उसके नाफरमान बन जाए तो उसकी शान में कमी नहीं आती, उसकी शान फिर वैसी की वैसी है। अल आन कमा कान, उसकी शान फिर भी वैसी रहेगी जैसे हमेशा से थी, हमेशा से है, हमेशा रहेगी। तो अल्लाह ताला को लोगों की इबादत की कोई हाजत नहीं, कोई हाजत नहीं। चुनाचे आयत मुबारक क्या है, फरमाया वलिल्लाहि अलन नास हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला वमन काफना फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन। फरमाया कि अल्लाह के लिए लोगों पर बैतुल्लाह काबे का हज फर्ज है, जो इस तक पहुंचने की ताकत रखता हो, हज फर्ज है। लेकिन हज फर्ज के साथ क्या फरमाया, फरमाया वमन काफारा, और जो कुफर करे और जो नाशुकरी करे कि हज ना करे, तो फरमाया फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन, तो बेशक अल्लाह बेनियाज है सारे जहानों से, सारा जहान उसकी इबादत ना करे, कोई बंदा हज पे ना जाए, खुदा को कोई परवाह नहीं। तो ये अल्लाह ताला की शान बेनियाजी है। और फरमाया वल्लाहुल गनीयु व अंतुमुल फुकारा, और अल्लाह ही बेनियाज है और तुम सारे मोहताज, सब मखलूक सब मोहताज है खुदा की बारगाह की। अच्छा, तो अल्लाह ताला को ना लोगों की इबादत की हाजत, ना लोगों की किसी स्पोर्ट की हाजत है कि माद अल्लाह जो है वो कोई लोग जो है वो अल्लाह ताला के नारे मारेंगे तो उसकी शान में इजाफा हो जाएगा, नहीं। अल्लाह ताला बेपरवाह, उसे लोगों की सपोर्ट की हाजत नहीं, लोग उसे कोई नजर न्याज पेश करें खुदा को कोई हाजत नहीं। अल्लाह ताला फरमाता है ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुका, फरमाया कि हम तुमसे रिस्क नहीं मांगते। अल्लाह ताला फरमाता है हम तुमसे रिस्क नहीं मांगते, रिस्क तो तुम्हें हम देंगे। तो रिस्क अल्लाह ताला देता है, अल्लाह ताला को लोगों से रिस्क नहीं चाहिए। इसी तरह एक जगह फरमाया मैं उनसे ये नहीं चाहता कि वो मुझे खिलाएं, मैं बंदों से रिस्क नहीं चाहता, मैं उनसे ये नहीं चाहता कि वो मुझे खिलाएं। तो अल्लाह ताला जो है वो बेनियाज है कि लोग उसको कोई
جو ہے وہ سپورٹ کرے یا اس کی مدد کرے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی جو لوگ خدمت کرتے ہیں تو یہ خدا کا ان پر احسان ہوتا ہے, اور یہ ان لوگوں کی سعادت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو توفیق دے دیتا ہے کہ وہ خدا کے دین کی خدمت کرتا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ کو اپنے دین کے لیے, اپنے پیغام کے لیے اصلاً کسی کی احتیاج نہیں ہے. لیکن اس نے اپنا نظام یہ بنایا ہے کہ اس نے انبیاء علیہ السلام بھیجے, اس نے کتابیں نازل فرمائیں, اس نے پھر علماء پیدا کیے, اس نے جو ہے وہ صالحین پیدا کیے جن کے ذریعے دین کا نظام چلتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی صفت غنی. اچھا, اسی طرح اللہ تعالیٰ کی صفات عظمت میں سے ہے القدوس, اور اسی کے قریبی مفہوم کے اندر ہے سبحان, جو ہم سبحان اللہ پڑھتے ہیں. سبحان القدوس اور سبحان, اس کا مطلب ہے ہر نقص سے پاک, ہر عیب سے پاک, ہر کمی کوتاہی سے پاک, ہر خامی اور خرابی سے پاک. اللہ تعالیٰ کی ذات میں, صفات میں, افعال میں کسی شے کے اندر کوئی کمی, کوئی خامی, کوئی نقص, کوئی عیب نہیں. اللہ تعالیٰ پاک ہے مطلقاً علی الاطلاق. اللہ تعالیٰ کی ذات, صفات, افعال سب پاک ہے, کسی کے اندر کوئی کجی نہیں ہے, کسی کے اندر کوئی ٹیڑھا پن نہیں ہے, کسی کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. مخلوق اپنی جہالت اور اپنی لا علمی کی وجہ سے خدا کے افعال کی حکمتیں نہ جانے تو یہ اس کا قصور ہے, لیکن جو خدا کے افعال ہیں وہ کامل ہیں, وہ پر از حکمت ہیں, وہ حکیمانہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ پاک ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے پاک ہے. اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے کہ کوئی بندہ اس کا شریک ہو, کوئی مخلوق اس کی شریک ہو, کوئی آسمانوں کو پیدا کرنے میں, کوئی بندوں کو پیدا کرنے میں کوئی اس کا شریک ہو, اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے. اللہ تعالیٰ کسی کی ذمہ داری لگا دے, فرشتوں کی ذمہ داری لگا دی کہ وہ روح قبض کرتے ہیں یا وہ روح پھونکتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری لگائی, لیکن اللہ تعالیٰ اس کا محتاج نہیں. یہ اس نے نظام یہ بنا دیا, اس نے کائنات یوں بنائی ہے, اس کا تکوینی امر جو ہے وہ چلتا ہے اس طریقے سے کہ وہ ایسے چلاتا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ کو اس طرح کے کسی معاملے میں کسی کی بھی مدد کی حاجت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایسی مدد طلب کرنے سے پاک ہے کہ جو مدد حاجت کی وجہ سے ہو. جہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر فرمایا کہ تم اللہ کی مدد کرو, اللہ کے دین کی مدد کرو, تو یہ اللہ تعالیٰ کے امر اور حکم کے طور پہ ہے, احتیاج کے طور پہ نہیں. اور اس مفہوم کے اوپر قرآن پاک کی بیسیوں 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 آیتیں ہیں, تسبیح بیان کرنے پہ, اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنے کے اوپر بہت زیادہ آیت, بہت آیات. سبح اسم ربک الاعلی, سبحہ بکرۃ و اصیلا, صبح و شام اللہ کی پاکی بیان کرو, اپنے رب کے نام کی پاکی بیان کرو, اپنے رب اعلیٰ کے نام کی پاکی بیان کرو, اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرو. یہ قرآن پاک کے اندر جگہ جگہ ہے. اور یہ لفظ سبحان والی تسبیحات آپ شمار کر لے کے کتنی ہیں کہ جن کے اندر تسبیح کرنے کا فرمایا گیا. سبحان اللہ, یہ مشہور ترین تسبیح, مشہور ترین تسبیح, بچہ بچہ اور کچھ جانے نہ جانے یہ تسبیح جانتا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ ہر مسلمان کی زبان پہ ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ اللہ پاک ہے. اللہ پاک کس بات سے پاک ہے؟ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی خامی سے, کمزوری سے, عیب سے پاک ہے. وہ ظلم سے پاک ہے, وہ جھوٹ بولنے سے پاک ہے, وہ دھوکے سے پاک ہے, وہ خیانت سے پاک ہے, وہ زیادتی سے پاک ہے, وہ جہل سے پاک ہے کہ اسے کسی شے کا علم نہ ہو, اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے. تو جتنے عیوب ہیں خدا ان سب سے منزہ ہے, سب سے قدوس ہے, سب سے سبحان ہے, سب سے پاک ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے یہ ہماری زبانوں کے اوپر اس کا ذکر جو ہے وہ جاری و ساری, اور اس ذکر کے اتنے فضائل ہیں, اتنے فضائل ہیں. سبحان اللہ پڑھے جنت میں درخت لگتا ہے, نماز کے بعد سبحان اللہ پڑھنے کی تسبیح ہے, اسی طرح جو ہے وہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ بڑی معروف تسبیح ہے. اسی طرح بخاری شریف کی آخری جو حدیث ہے جس میں فرمایا کلمتانی خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, فرمایا کہ دو کلمے ایسے ہیں جو زبان کے اوپر بڑے ہلکے ہیں, یوں پڑھے جاتے ہیں, لیکن فرمایا کہ میزان عمل پہ, نیکیوں کا جو پلڑا ہے قیامت کے دن, وہاں پر وہ کلمے بہت بھاری ہوں گے, بڑا وزن ہوگا ان کی نیکیوں کا, اور رحمان کی بارگاہ میں وہ کلمے بڑے پیارے ہیں, بڑے محبوب ہیں. کون سے؟
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اب دیکھیے دونوں کے اندر سبحان کا تذکرہ, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو یہ تسبیح جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے, بڑی محبوب ہے. تو یہ تسبیح جو ہے یہ بھی اپنے معمول کے اندر شامل کرنی چاہیے. اچھا, یہاں پر ایک اور چیز جو ہے وہ بیان کرنے کی حاجت ہے مجھے, اور اس کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے کہ دیکھیں یہ جو ہم پڑھتے ہیں کہ سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ پاک ہے, کس سے پاک ہے؟ عیبوں سے پاک ہے, کمی کوتاہی اور خامی سے پاک ہے. یہ ہمارا ایمان ہے, یہ ہمارا ایمان ہے. اب اس ایمان کے برخلاف اگر کوئی جملہ بولا یا ذہن میں عقیدہ اپنایا تو پھر بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پاک ماننا عیبوں سے یہ ہمارا ایمان ہے. تو اب اس کے اندر چند چیزیں ایسی ہیں کہ جن کی طرف توجہ دینے کی حاجت ہے. وہ یہ ہے کہ بعض لوگ اپنی لا علمی میں یا مستی مذاق کے اندر ایسے جملے بول دیتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی اس شان سبحان اور شان قدوس کے منافی ہوتے ہیں, برخلاف ہوتے ہیں. جیسے معاذ اللہ کئی جملے اس طریقے کے ہیں کہ ایک بوڑھا آدمی ہے جو فوت ہی نہیں ہو رہا اور گھر والے اس سے تنگ ہیں, پریشان ہیں. تو بعض لوگ اس طرح کا جملہ بول دیتے ہیں کہ یار خدا تو اس کو بھول گیا, خدا تو اس کو بھول گیا. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ بھول سے پاک ہے. ہم سبحان اللہ کہتے ہیں, اس کا مطلب اللہ تعالیٰ عیب سے پاک ہے, اور بھول جانا جو ہے خامی ہے, یہ کمی ہے, اور اللہ تعالیٰ کمی کو تاہی سے پاک ہے. اب جس نے یہ جملہ کہا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھول گیا ہے, تو بتائیے کہ اس نے اس ہمارے بنیادی اور قطعی عقیدے کا انکار کیا یا نہیں کیا؟ یقیناً کیا کہ اس نے خدا کو بھول کی طرف منسوب کیا کہ خدا بھول گیا. تو یہ جملہ جو ہے یہ دین ایمان کے صراحتاً خلاف, خواہ کو بندہ مذاق میں بولے یا جو وہ سنجیدگی میں کہے یا وہ جس انداز کے اندر بھی کہے, یہ جملہ کہنے کی کسی بھی صورت اجازت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقیدہ سکھایا, فرمایا وما کانا ربو کا نسیہ, اور تیرا رب بھولنے والا نہیں ہے. قرآن کی آیت, وما کانا ربو کا نسیہ, اور تیرا رب بھولنے والا نہیں ہے. اور جو سبحان اللہ ہم کہتے ہیں اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر خامی سے پاک ہے, اور بھولنا خامی ہے, خدا اس سے پاک ہے. لہذا جو بندہ بھی ایسا کوئی جملہ بولتا ہے وہ پھر مسلمان نہیں رہتا. تو ایسا اگر کسی نے جملہ کہا تو اس پہ فرض ہے کہ وہ توبہ کرے اور اس پہ ندامت کا اظہار کرے, نئے سرے سے کلمہ پڑھے, اور شادی والا ہے تو نئے سرے سے نکاح بھی کرے. تو یہ بڑے اہم احکام ہوتے ہیں جن سے غفلت ہوتی ہے, اور لا علمی کی وجہ سے معاذ اللہ لوگ اس طرح کی چیزوں کا ارتکاب کر لیتے ہیں. اچھا, اسی طرح اللہ تعالیٰ کے کسی فعل پر اعتراض کرنا, اس کے حکم پر اعتراض کرنا, یار یہ حکم ہی فضول ہے, معاذ اللہ. یعنی حکم ہے اللہ تعالیٰ کا اور اس کے بارے میں ایسا جملہ بول دیا کہ یہ معاذ اللہ فضول ہے. فضول سے اللہ تعالیٰ پاک ہے. فضول کرنا جو ہے یہ ایک عبث کام ہے, اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے. اب اگر ایسی بات کہی تو یہ سیدھا سیدھا جو ہے یہ اسلام اور ایمان کے منافی اور برخلاف بات کہی. اچھا, اسی طریقے سے بعض لوگ معاذ اللہ ایسا جملہ بول دیتے ہیں, ظلم خدا کا, یہ تو ظلم ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے وہ کام کیا اور کوئی بول دیتا ہے یہ تو ظلم ہے, ظلم خدا کا. ایک ہے غضب خدا کا. غضب خدا کا جو ہے یہ تو ایک صحیح جملہ ہے, اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ظلم سے پاک ہے, کیونکہ ظلم عیب ہے. ظلم عیب ہے, یہ تو ایک جو ہے وہ ایسی یہ برائی ہے یہ, اور اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے. لہذا ایسا جملہ اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں بول سکتے. اچھا, اسی طرح اللہ تعالیٰ پر اعتراض کرنا کہ جس میں حقیقتاً اعتراض ہی سیدھا سیدھا ہوتا ہے, جیسے اس طرح کے جملے ہوتے ہیں, اس طرح کے گانے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر اللہ تعالیٰ کے احکام پہ, اس کے کام پر اعتراض کیا جاتا ہے, تو جو اعتراض ہے وہ بھی اسلام کے منافی ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے لیے لا علمی کے جملے بولنا, اس طرح گانے ہیں, خدا بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے. اب خدا بھی نہ جانے تو ہم کیسے جانے, تو خدا بھی نہ جانے کیا ہوا؟ جہالت ہوئی, اور اللہ تعالیٰ جہل سے پاک ہے, کیونکہ جہالت عیب ہے, خامی ہے. تو یہ چند ایک چیزیں ہیں
कि जिनका समझना, जानना, सीखना बड़ा ज़रूरी है। हम जो है बाज़ औक़ात इधर उधर की लंबी चौड़ी चीज़ें सीख रहे होते हैं, दुनियावी तालीम है या कोई और तालीम है, बड़ा उसके अंदर तहकीक और रिसर्च और गहराई के अंदर जा रहे होते हैं, लेकिन माद अल्लाह नहीं सीखते तो दीन के वो बुनियादी अहकाम नहीं सीखते जिनका सीखना फ़र्ज होता है और जिनके ऊपर हमारे दीन ईमान का मदार होता है। लिहाजा इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की हाजत है। हम अल्लाह ताला को कुद्दूस मानते हैं, हम उसे सुबहान मानते हैं, वो पाक है हर ऐब से, हर खामी से, हर कोताही से, हर नक्स से, हर बुरी शय से। लिहाजा अब कोई जुमला भी इसके बरखिलाफ़ कहेंगे तो वो सीधा सीधा इस तस्बीह के ख़िलाफ़ होगा, वो कुरान की आयतों के ख़िलाफ़ होगा, वो हमारे दीन और ईमान के ख़िलाफ़ होगा। तो इससे बहुत ज़्यादा इसके अंदर कॉन्शियस रहने की और मोहतात रहने की हाजत होती है। अच्छा, मसीह अल्लाह ताला की सिफात अज़मत में से है अल क़य्यूम। क़य्यूम का जो लफ्ज़ है ये बना है क़याम से। क़याम का मतलब होता है कायम होना, खड़ा होना भी इसका माना होता है, कायम होना भी इसका माना होता है कि एक शख्स कायम है। क़य्यूम जो है ये उसी से मुबालगे का सीगा है। अल्लाह ताला क़य्यूम है, इसके कई मानी हैं। इसका एक माना तो ये है कि अल्लाह ताला बज़ाते खुद कायम है, अल्लाह के अलावा जो भी है वो सब मखलूक है, अल्लाह ताला खालिक है और बाकी सब मखलूक है। अब मखलूक जो है ये कायम है खुदा के कायम करने से, खुदा ने वजूद बख्शा तो मखलूक वजूद में आई, खुदा ने इनको कायम किया तो ये कायम हुए। लेकिन अल्लाह ताला की जो ज़ात है वो बज़ाते खुद कायम है, वो किसी के कायम करने से नहीं है, वो हमेशा हमेशा से अज़ली अबदी तौर पे वो वाजिबुल वजूद हस्ती है, वो बज़ाते खुद कायम है, उसे किसी के सहारे की हाजत नहीं। तो वो क़य्यूम है कि वो कायम बिज़ात है, वो अपनी ज़ात के एतबार से कायम है। तो एक तो क़य्यूम का माना ये। अच्छा, दूसरा इसी के अंदर फिर जो ऐसा वजूद है जो वाजिबुल वजूद है और जो क़य्यूम है, तो जैसे वो हमेशा से है ऐसी हमेशा रहेगा, तो उसके क़याम में हमेशगी है, उसके वजूद में हमेशगी है। मखलूक जो है अदम से वजूद में आती है फिर फौत हो जाती, अल्लाह ताला हमेशा से है, अदम से वजूद में नहीं आया, हमेशा से है, वो वजूद ही वजूद है और कभी वो मादूम नहीं होगा, वो हमेशा मौजूद रहेगा, उसकी ज़ात इससे पाक है कि उस पर अदम तारी। तो अल्लाह ताला क़य्यूम कायम बिज़ात है, हमेशा रहने वाला है। और इसी तरह क़य्यूम का मतलब औरों को कायम रखने वाला भी है। इसीलिए उलमाए किराम ने जो कुरान पाक के तर्जमे किए हैं उसके अंदर जहाँ पर अल हय्युल क़य्यूम, तो इसका तर्जमा ये भी किया है अल हय्य खुद ज़िंदा और अल क़य्यूम दूसरों को ज़िंदा रखने वाला, खुद कायम और दूसरों को कायम रखने वाला, के कायनात को कायम रखने वाला अल्लाह ताला है। कायनात का क़याम जो है वो अल्लाह ताला के सहारे से है, अल्लाह ताला की मरहूने मिन्नत है। और अल्लाह ताला ने कायनात को कैसे कायम किया हुआ है? अल्लाह ताला ने कायनात को ऐसे कायम किया हुआ कि हर आन हर लम्हा सारी मखलूक मुसलसल अल्लाह ताला की निगेबानी में है, उसकी निगरानी में है, तसलसल के साथ अल्लाह तबारक व ताला जो है वो अपनी मखलूक को कायम रखे हुए है। इस मखलूक को कायम करने में ना वो थकता है, ना वो उकताता है, ना उस पर सुस्ती तारी होती है, ना उसे ऊँग आती है, ना उसे नींद आती है। वरना जो किसी को कायम करता है तो अगर वो मखलूक है तो मखलूक के ऊपर जो अवारिज हैं वो तारी होते हैं, और अल्लाह ताला अवारिज से पाक है, हवादिस से पाक है, वो इससे पाक है कि वो थके, वो इससे पाक है कि वो उकताए, वो इससे पाक है कि उसके ऊपर थकन तारी, उसे नींद आए, उसे ऊँग आए। अल्लाह ताला इससे पाक है, ला ताखुदुहु सिनतुन वला नौम, खुद जिंदा औरों को जिंदा रखने वाला, औरों को कायम रखने वाला, ना उसे ऊँग आती है और ना उसे नींद आती है। तो अल्लाह ताला क़य्यूम है। अच्छा, फिर वो इस तरह क़य्यूम है कि और चीज़ें कायम होती हैं लेकिन वक्त के साथ साथ उन पर एक इज़्मिहलाल तारी हो जाता है, उन पर ज़वाल आता है, वो अपनी जो है पुख्तगी से वो कमज़ोरी की तरफ ढल जाती हैं।
لیکن اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں سے پاک ہے، کوئی اضمحلال نہیں، کوئی انحلال نہیں، کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے کوئی اس طرح کا معاملہ جو ہے وہ متعلق نہیں ہو سکتا، تو وہ ہمیشہ سے ہمیشہ تک اور کائنات کے سارے کاموں کی وہ تدبیر فرماتا ہے، قیوم ہے، کائنات کو قائم رکھے ہوئے ہے تو کائنات کی تدبیر فرماتا ہے۔ کیسے؟ فرمایا یدبر الامر من السماء الى الارض، وہ امر کی تدبیر فرماتا ہے آسمانوں سے لے کر زمین تک، یعنی دنیا جہان میں جو جو چیز ہوتی ہے، جو جو معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر ہر معاملے کی تدبیر فرماتا ہے آسمانوں سے لے کر زمین تک، ایک ذرہ اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرتا، ایک پتہ درخت سے گرتا نہیں اور درخت پہ اگتا نہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے، اس کی اجازت سے، چھوٹی بڑی کوئی شے، کوئی حرکت، کوئی سکونت، کوئی شے وہ اللہ تعالیٰ کے اذن کے بغیر نہیں ہوتی، اس کی شان قیومی جو ہے وہ اس کے ساتھ متعلق ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں ایک اور جگہ بہت خوبصورت انداز کے اندر اس کو بیان فرمایا، فرمایا قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر الامر، فرمایا کہ اے حبیب تم ان لوگوں سے پوچھو، جو کفار مکہ تھے موسٹلی ان سے خطاب ہوتا تھا، کہ اے حبیب علیہ السلام ان لوگوں سے پوچھو کہ آسمان و زمین سے تمہیں رزق کون دیتا ہے، یا آنکھوں اور کانوں کا مالک کون ہے، اور کون ہے جو زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے، ومن یدبر الامر، اور سارے جہان کے کاموں کی تدبیر کون کرتا ہے؟ اے حبیب آپ ان لوگوں سے پوچھیں کون ہے رزق دینے والا، کون ہے مالک حقیقی، کون ہے زندگی دینے والا، کون ہے کاموں کی تدبیر کرنے والا، یہ جواب نہیں دے پائیں گے، اور جواب دیں گے تو پھر یہی کہیں گے فسیقولون اللہ، تو کہیں گے اللہ، یعنی اللہ ہے جو یہ سارے کام کرتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو تدبیر امر ہے یہ اس کا بیان ہے۔ ہاں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو نظام کائنات چلاتا ہے اس نے اس کے لیے اپنے خدمت گار مقرر کیے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف کام مختلف فرشتوں کے سپرد کیے ہوئے، کوئی فرشتہ کوئی ذمہ داری نباتا ہے، کوئی فرشتہ کوئی ذمہ داری نباتا ہے۔ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی قسم بیان کی کہ جن کے حوالے اللہ تعالیٰ نے کائنات کے معاملات کیے ہیں، چنانچہ ارشاد فرمایا فالمدبرات امراہ، پھر ان فرشتوں کے گروہوں کی قسم جو کاموں کی تدبیر کرتے ہیں، یعنی کوئی فرشتہ بارش برسانے پہ ہے تو کوئی جو ہے وہ روح پھونکنے پہ ہے، کوئی صورت بنانے پہ ہے تو کوئی لوگوں کی حفاظت پہ ہے، تو کوئی کسی کی روح نکالنے پہ ہے، اور کوئی جو ہے وہ زمین سے جو ہے وہ سونا نکالنے پہ ہے، کوئی کسی کام پہ، کوئی کسی کام پہ، کوئی بادل چلانے پہ ہے، کوئی جو ہے وہ خدا کے پیغام لانے پہ ہے، کوئی لوگوں کے نامہ اعمال لکھنے پہ ہے، بہت سارے فرشتے ہیں نا، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، کہ اللہ تعالیٰ نے معزز لکھنے والے فرشتے مقرر کیے جو بندے کے اعمال لکھتے ہیں، اور اسی طریقے سے دوسرے کام ہیں جو روح قبض ہوتی ہے وہ حضرت ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے، حضرت عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے۔ قرآن پاک میں فرمایا قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، اے حبیب تم فرماؤ کہ اے لوگو تمہیں ملک الموت فوت کرتے ہیں، تمہاری روح قبض کرتے ہیں کون؟ ملک الموت، الذی وکل بکم، جو تمہارے اوپر مقرر کیے گئے۔ تو ملک الموت موت کا فرشتہ یہ مقرر ہے اور وہ روح قبض کرتا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں ہیں ساری وہ فرشتوں کے حوالے کی ہوئی۔ جبرائیل امین علیہ السلام تھے، وہی لانے کی ذمہ داری ان کے اوپر تھی کہ خدا کے پیغام وہ لے کے جاتے تھے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے وہ فرشتے ہیں جو خدا کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں، ملائکہ مقربین، پھر سدرۃ المنتہا پر فرشتے ہیں، پھر وہ فرشتے تھے جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج میں لے کر گئے، پھر وہ فرشتے کہ جو دنیا کے اندر ذکر کرنے والوں کو تلاش کرتے ہیں اور ان کا ذکر خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں۔ تو یوں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ذمہ داریاں لگائی ہیں، اور یہ سب جو ہیں یہ مدبرات امر ہیں، یہ کائنات کے کاموں کی تدبیر کرنے والے، لیکن یہ وہ خدا کے شریک نہیں بن گئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے سارے کام کیا ہیں؟ خدا کے اختیار دینے سے، خدا اختیار نہ دے تو کوئی اختیار نہ ہو، اور خدا نے اختیار دیا تو ان کے پاس اختیار ہے۔
तो अल्लाह ताला कयूम है, वो निज़ामे कायनात को कायम किए हुए है, और ये जो निज़ामे कायनात का क़याम है और ये जो तदबीरे अमर है, ये अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों के ज़रिए फरमाई है। तो ये अल्लाह ताला की सिफत कयूम है। और इसके अलावा फिर मज़ीद सिफात इसी शान अज़मत के हवाले से कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम अपने अगले सिलसिले के अंदर बयान करेंगे। अल्लाह तबारक व ताला हमें अपनी मारिफत अता फ़रमाए और हमारे दिलों के अंदर ईमान की मिठास पैदा फरमाए। आमीन बिजाह नबी अल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।